ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو. یہاں وسیلے کا جو مفسرین مطلب بیان کرتے ہیں, وسیلے کا مطلب اعمال کو ذریعہ بنانا پڑے گا. جیسے آپ کسی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں, وہ کہتا ہے تمہارے پاس کیا دلیل ہے کہ تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو, تو آپ اپنا عمل پیش کرتے ہیں. تو یہاں قرآن کہہ رہا ہے اللہ تک پہنچنے کا وسیلہ یعنی عمل, تو عمل کا وسیلہ تو جائز ہے بھائی, بلکہ آگے قرآن کیا کہہ رہا ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرو, تو یہ جہاد ہے وسیلہ. سمجھ میں آ رہی بات؟